کس کی تمنا ہے؟ ابھی ٹکٹ نکلنے والا ایک شعر منقبت پڑھ کے اور صلاۃ والسلام انشاءاللہ. بس آپ نے دعا مانگنی ہے, آئیے اللہ کرے ہم سب کی یہ دعا قبول ہو جائے. مل کے پڑھیے, آقا میرے آقا مجھے طیبہ میں بلا لو, آقا میرے آقا مجھے طیبہ میں بلا لو, آقا آقا صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میرا ولیوں کے امام, میرا ولیوں کے امام, میرا ولیوں کے امام, میرا ولیوں کے امام, دے دو پنج تن کے نام, ہم نے جھولی ہے پھیلائی بڑی سے میرے میرا, ہم نے محفل ہے سجائی بڑی دیر سے, ڈالو نظر کرم سرکار, ڈالو نظر کرم سرکار, ڈالو نظر کرم سرکار, ڈالو نظر کرم سرکار, اپنے مگتوں پر ایک بار, ہم نے محفل ہے سجائی بڑی دیر سے, تم جو بناؤ بات بنے گی, تم جو بناؤ بات بنے گی, دونوں جہاں میں لاج رہے گی, لاج رہے گی, لج پال کرم اب کر دو, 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 منگتوں کی جھولیاں بھر دو, بھر دو کاسا سب کا پنجتنی خیر سے, میرے میرا بھر دو کاسا سب کا پنجتنی خیر. الحمدللہ ہمارے عبید رضا قادری اتاری صاحب کی طرف سے یہ موئے مبارک جناب محترم المقام علامہ اسد مدنی صاحب کو دیا جا رہا ہے. میں گزارش کروں گا حضرت علامہ مولانا ابو نافع لائق محمد سعیدی دامت برکاتم العالیہ عبید رضا قادری صاحب مفتی غلام دستگیر قادری دامت برکاتم العالیہ سے کہ آپ اپنے دست مبارک سے جو ہے ان کو یہ موئے مبارک پیش فرمائے. اللہ تبارک و تعالی ان علماء کرام کا سایہ ہمارے سروں پر تادے رکھائے مدائم فرمائے, اور اللہ تعالی اس موئے مبارک کے صدقے ہم تمام کو جلد اجل مدینہ پاک کی بادب حاضری عطا فرمائے. مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم, مولا یا صلی وسلم دائما ابدا
علی حبیبی کا خیر الگ